अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। ऑनलाइन अरबिक क्लास में आप सबका खैर मक़दम है। मरहबन बिकुम फ़ी फ़स्लिल लुग़तिल अरबिय्या अब्रल इंटरनेट। आज अरबिक क्लास का 13वां दिन है। क़ब्ल इसके कि मैं आज का लेसन शुरू करूं, मैं आप लोगों से दरख्वास्त करता हूं कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप मेरी प्लेलिस्ट में जाएं और फर्स्ट डे की वीडियो से देखना शुरू करें, ताकि बाकी के असबाक, बाकी के दुरूस समझने में आसानी हो। इससे कबल की वीडियो में हमने पढ़ा था कि फ़ेल मुज़ारे से किस तरह हम पैसिव वॉइस बनाते हैं। तो हमने बताया था कि पहले वाले हर्फ पर पेश देते हैं, दूसरे वाले हर्फ पर जज़्म देते हैं, और तीसरे वाले हर्फ पर ज़बर देते हैं, और आखिर वाले हर्फ पर फिर पेश दे देते हैं। तो इस तरह युफ़अलु का वज़न बन जाता है। तो किसी से भी जब हम पैसिव वॉइस बनाएंगे मुज़ारे का तो इसी वज़न पर आएगा, जैसे युफ़अल, युक़तल, इसी तरह युद्रब, इस तरह बनाया जाता है। ये हमने पिछली वीडियो में बताया था। आज का जो सबक है, आज का जो लेसन है, उसका नाम है फ़ेल अम्र, यानी ऑर्डर वाला वर्ब। वो वर्ब जिसे ऑर्डर दिया जाता है। जिस तरह फ़ेल माज़ी, पास्ट का वर्ब और प्रेजेंट फ्यूचर मुज़ारे के वर्ब के 14 फॉर्म्स आते हैं, उसी तरह अम्र के भी यानी ऑर्डर वाले वर्ब के भी फॉर्म्स आते हैं, लेकिन वो सिर्फ 6 होते हैं। वो सिर्फ सेकंड पर्सन के फॉर्म से अम्र बनाए जाते हैं। अम्र बनाने का तरीक़ा ये है, सेकंड पर्सन के जो 6 फॉर्म्स हैं उनको हम सामने रखेंगे, जैसे तफ़अलु, तफ़अलानी, तफ़अलूना, तफ़अलीना, तफ़अलाने, तफ़अलना। तो ये 6 फॉर्म्स हैं और इन्हीं 6 से हम अम्र बनाते हैं, यानी ऑर्डर वाला वर्ब बनाते हैं। इसके बनाने का कायदा ये है कि सबसे पहला वाला हर्फ जो है उसको हम रिमूव कर देते हैं। जैसे तफ़अलु है तो हम उसको ता को रिमूव कर देंगे और आखिर वाले हर्फ पर हम जज़्म दे देंगे। इस तरह आप देख सकते हैं शक्ल जो है फ़ा साकिन है, आइन पर ज़बर है और लाम पर जज़्म है, वो भी साकिन है। तो अब करना यह है कि अगर आइन कलमे पर ज़बर या ज़ेर हो, आइन कलमे पर ज़बर या ज़ेर हो, तो हम फ़ा से पहले यानी फ़ा साकिन से पहले हम अलिफ ज़ेर ई का इजाफ़ा करते हैं। तो यहाँ पे देखें आइन कलमा पर ज़बर है, तफ़अलु था, तो आइन कलमे पर ज़बर है, तो हमने जो ता रिमूव की है वहाँ पर ई का इजाफ़ा कर देंगे, ई ऐड कर देंगे, तो हो जाएगा इफ़अल, इफ़अल। इसी तरह अगर आइन कलमे पर ज़ेर है वो भी इसी शक्ल पर आएगा, यानी उस पर भी अलिफ ज़ेर ई का इजाफ़ा कर देंगे, इफ़अल। और इसी तरह इफ़इल, देखें आइन कलमे पे ज़ेर है तो हमने अलिफ ज़ेर ई का शुरू में इजाफ़ा किया ता को हटाकर, इफ़इल। इसी तरह तफ़उलु है, अगर आइन पर पेश है तो हम वहाँ पर अलिफ ज़ेर ई का इजाफ़ा नहीं करेंगे बल्कि अलिफ पेश ऊ का इजाफ़ा करेंगे, तो उस तरह हो जाएगा उफ़उल। तो ये 3 वज़न आते हैं, इफ़अल, इफ़इल, उफ़उल। मिसाल के तौर पर देखें, कल हमने मिसाल दी थी यदरिबु, वो मारता है या मारेगा या मार रहा है। इससे अगर हम अम्र बनाएंगे तो इसको हम सेकंड पर्सन में ले जाएंगे, तो हो जाएगा ये तदरिबु, तू मारता है या मारेगा। तो तदरिबु में अब देखें, सबसे पहले तो ता को हम रिमूव करेंगे और आखिर को हम साकिन करेंगे, ठीक है। अब देखिए इसका जो आइन कलमा है यानी तीसरा वर्ड है, तीसरा वर्ड जो हमने जो है ऑलरेडी वो ता को रिमूव कर दिया है, तो वो पहला वर्ड था। दूसरा वर्ड जो है ज़ाद है और तीसरा वर्ड रा है। तो इसमें देखें रा पर ज़ेर है, तो हम अलिफ का जो इजाफ़ा करेंगे शुरू में उस पर भी ज़ेर देंगे, तो बन जाएगा इज़रिब। तर्जमा करेंगे तू मार, आप मारिए, इज़रिब। इसी तरह दूसरा वर्ड देखिए, कल हमने एक वर्ब लिखवाया था ज़हबा यज़हबु ज़हाबन, मतलब जाना। तो ज़हबा यज़हबु, यज़हबु मुज़ारे है, वो जाता है या जाएगा, इसको सेकंड पर्सन में लाएंगे तो हो जाएगा ये तज़हबु, तू जाता है या जाएगा।
تو اس سے بھی جب ہم امر بنائیں گے تو تا کو ریموو کریں گے، آخر کو جزم دیں گے۔ اب یہاں پہ دیکھیے جو تیسرا ورڈ ہے وہ اس پر زبر ہے، تو ہم الف زیر ای کا اضافہ کریں گے تا کی جگہ پر، تو ہو جائے گا اذهب، تو جا، آپ جائیے، ہے نا۔ اسی طرح عین کلمہ پیش ہو جس کا، تو اس کی مثال دیکھیے، کل ہم نے ورب لکھوایا تھا خرج یخرج خروجن، مطلب نکلنا، باہر جانا۔ تو اس پہ دیکھیے، اس کو بھی ہم سیکنڈ پرسن میں لائیں گے تو ہو جائے گا تخرجو، تا کو ریموو کریں گے، آخر کو جزم دیں گے۔ اب یہاں پہ دیکھیے تیسرا ورڈ جو ہے اس پر پیش ہے، تو ہم نے بتایا جب تیسرا ورڈ پیش ہوگا تو ہم الف پیش او کا اضافہ کریں گے، تو یہاں پر ہو جائے گا اخرج، تو نکل جا، تم جاؤ، تم نکلو، تو یہ اخرج ہو جائے گا۔ تو یہ وزن ہوتے ہیں اذهب، اضرب، اخرج۔ تو اس وزن کو آپ یاد رکھیں، اگر تیسرا ورڈ پیش ہوگا تو الف پیش او کا اضافہ کریں گے، اور زبر یا زیر ہوگا الف زیر ای کا اضافہ کریں گے۔ اس کے بھی 6 فارم آتے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اذهب کی مثال ہی لیتے ہیں، جیسے اذهب، اذهبا، اذهبوا، یہ میل کا فارم ہو گیا۔ اذهب، اذهبا، اذهبوا۔ فیمیل کا اذهبی، اذهبا، اذهبنا۔ اسی طرح ضرب یضرب سے اضرب، اضربا، اضربوا، اضربی، اضربا، اضربنا۔ اسی طرح خرجہ سے جو ہم اس کی فارمز بنائیں گے، اخرج، اخرجا، اخرجو، اخرجی، اخرجا، اخرجنا۔ تو یہ 6 فارمز آئیں گے، ترجمہ کریں گے، تو جا، تم دونوں جاؤ، تم سب جاؤ۔ اگر فیمیل ہے تو اس کا بھی ترجمہ وہی کریں گے، چونکہ آرڈر ہے۔ تو یہ 3 میل کے لیے آرڈر ہوتے ہیں اور 3 فیمیل کے لیے۔ اسی طرح اقتل ہے، تو اقتل کی بھی گردان ہم اسی طرح کریں گے، اقتل، اقتلا، اقتلو، اقتلی، اقتلا، اقتلنا۔ تو آپ کو یہ 6 فارمز آپ کو یاد کرنے پڑیں گے۔ عربک میں ماضی کے فارمز، مضارع کے فارمز اور امر کے فارمز یاد کرنا ضروری ہے، بغیر اس کے اب آپ عربی نہیں بول سکتے، جو فصیح عربی ہے، جو زبان قرآن میں استعمال ہوئی ہے۔ تو یہ 3 فارمز کو یاد کرنا ضروری ہے، ماضی کے، مضارع کے اور امر کے۔ تو یہ فارمز آپ کو یاد کرنے پڑیں گے۔ بنانے کا طریقہ میں نے بتا دیا کہ سیکنڈ پرسن سے امر بناتے ہیں، سیکنڈ پرسن میں جو پہلا ورڈ ہوگا اس کو ریموو کریں گے وہاں پر، اور آخر ورڈ کو ساکن کریں گے۔ دیکھیں گے اس میں کہ تیسرا ورڈ جو ہے اگر زبر یا زیر ہے تو ہم ای کا اضافہ کرتے ہیں، اور اگر پیش ہے تو ہم او کا اضافہ کرتے ہیں۔ تو یہ تھا آج کا سبق، امید ہے کہ یہ لیسن آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ جیسا کہ ہم نے بتایا تھا کہ ڈیلی ہم کچھ ورب اور کچھ اسم لکھوائیں گے، تو کچھ حروف میں لکھواتا ہوں، اسے آپ نوٹ ڈاؤن کر سکتے ہیں۔ قتل یقتل قتلا، یعنی قتل کرنا۔ قتل ماضی ہے، یقتل مضارع ہے، اور قتلا مصدر ہے، یعنی قتل کرنا۔ شریبا یشرب شرابا، مطلب پینا۔ شریبا یشرب شرابا، مطلب پینا۔ رقد یرقد رقدا، مطلب سونا۔ رقد یرقد رقدا۔ قرأ یقرأ قراءة، مطلب پڑھنا۔ دیکھیے قرأ یقرأ، یقرأ سے جب ہم امر بناتے ہیں تو اس کو سیکنڈ پرسن میں لائیں گے، تقرؤ ہو جائے گا، تو تا کو ہم ریموو کر دیں گے، لاسٹ کو حمزہ کو ساکن کریں گے۔ یہاں پہ دیکھیں گے تیسرا ورڈ جو ہے زبر ہے اس پر، تو ہم الف زیر ای کا اضافہ کر دیں گے، تو ہو جائے گا اقرأ، اقرأ۔ تو قرآن میں اقرأ بسم ربک الذی خلق، تو یہ امر ہے، تو پڑھ، آپ پڑھیے، اقرأ۔ کتب یکتب کتابۃ، مطلب لکھنا۔ کتب یکتب، کتب
ماضی ہے، اگر میں کہوں گا کہ میں نے لکھا تو ہو جائے اس کا فارمس آئے گا کتبتو، میں نے لکھا، کتبنا ہم سب نے لکھا۔ اسی طرح مضارع میں اگر ہم لائیں گے کہ ہم لکھتے ہیں یا لکھیں گے تو اکتبو، نکتبو ہم لکھتے ہیں یا لکھیں گے، اکتبو میں لکھتا ہوں۔ کتابتاً مصدر ہے، مطلب ہوگا لکھنا۔ اگر اس کا امر بنائیں گے تو دیکھیں آپ، اس کو ہم سیکنڈ پرسن میں لے جائیں گے تو ہو جائے گا تکتب، تا کو ریموو کریں گے، آخر کو ساکن کریں گے۔ تیسرا ورڈ دیکھیں گے، تیسرے ورڈ پر جو ہے پیش ہے تو ہم الف پیش او کا شروع میں اضافہ کر دیں گے تو ہو جائے گا اکتب، گردان اس کی امر کی آئی، اکتب، اکتبا، اکتبو، اکتبی، اکتبا، اکتبنا، 3 میل کے لیے 3 فیمیل کے لیے۔ تو یہ ورب تھے، اسے آپ یاد رکھیں۔ 5 اب نون میں لکھوا رہا ہوں، وہ لکھ لیں۔ قلم کی جمع اقلام، قلم سنگولر ہے اور اقلام پلورل ہے۔ قلم کی جمع اقلام یعنی پین، قلم۔ کرسی کی جمع کراسی، کرسیٌ کی جمع کراسیٌ۔ مطلب چیئر، کرسی۔ مدرستٌ کی جمع مدارسُ، مدرستٌ کی جمع مدارس یعنی اسکول۔ مروحۃ کی جمع ہو جائے گی مراوح، مروحۃ کی جمع مراوح یعنی پنکھا، فین۔ قلب کی جمع قلوب، قلب کی جمع قلوب یعنی دل، ہارٹ۔ تو یہ کچھ ورڈ میننگ میں لکھوائے ہیں، آپ اسے اپنی نوٹ بک میں لکھ لیں اور اسے یاد کریں، یاد رکھیں۔ انشاءاللہ آخر کے 10 دنوں میں جب ہم جملے کی مشق کریں گے تو انشاءاللہ اس سے کافی مدد ملے گی۔ تو امید ہے کہ یہ سبق آپ کو پسند آیا ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔